السلام علیکم دوستو، سید عبد المجید ندیم چینل میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید. الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد، وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا، الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه ولا ما يرى. صدق الله مولانا العظيم. محترم بزرگو اور عزیز دوستو، آج 27 جنوری 1992 عالمی مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت کراچی ڈویژن کے زیر اہتمام 3 روزہ معراج النبی کانفرنس کے آخری اجلاس میں ہم یہاں سنہری مسجد صدیق آباد صدیق اکبر کالونی کراچی پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. یہ پروگرام ہماری تدبیر کے مطابق میدان میں ہونا تھا، اللہ کی تقدیر کا فیصلہ یہ تھا کہ ہم یہاں مسجد ہی میں بیٹھ کے باتیں کریں، تو انسان کی سازش اور کوشش انسان کی کوشش ہے، ہوتا تو وہی ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. بہرحال یہ ڈیو رہی کانفرنس، اللہ نے اگر چاہا تو ہم پوری تیاری کے ساتھ، عزم اور استقلال کے ساتھ یہ قضا ادا کریں گے. دوست مغموم نہ ہوں اور مہربان ہمارے خوش نہ ہوں، یہ ہوتا رہتا ہے. جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے. یہ طلوع و غروب کا سلسلہ فطرت ہے، صرف طلوع ہونا ہی نہیں، کبھی کبھی ڈوبنا بھی پڑتا ہے، غروب ہونا بھی پڑتا ہے.
آپ حضرات نے جس اخلاص کے ساتھ، انہماک کے ساتھ محنتیں کی، کوششیں کی، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے عباسی صاحب، مولانا عباسی صاحب نے، ان کے رفقائے کار نے، نوجوانوں نے، اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کو شرف قبولیت سے نوازے. وہ تو ذخیرہ آخرت بن چکی، جس مقصد کے لیے آپ کوشش کر رہے تھے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اس کے دین کی سربلندی کے لیے، وہ تو ذخیرہ آخرت ہو چکی. تو اب تھی دنیا والوں کے سامنے آپ کی کارکردگی کا مظاہرہ کہ بڑی اچھی، بڑی پرہجوم کانفرنس کر دی میدان میں. اس میں تھوڑی سی ریاکاری کا پہلو بھی آ جاتا ہے، وہ نہ ہو سکا. ہمارے حضرت بنوری رحمت اللہ تعالی علیہ کے فرزند ارجمن، ان کے جانشین عزیز مکرم سید محمد بنوری نے مجھ سے پہلے قرآن کریم کی ایک آیہ کریمہ کی حوالے سے آپ سے بڑی علمی اور فکر انگیز گفتگو فرمائی. میں پچھلی دو نشستوں میں اصل میں تمہید پہ چل رہا تھا. لانڈی میں بھی ہماری تمہید ہوئی اور رات بندھانی کالونی میں بھی ہماری تمہید ہوئی. تو آج ہم نے اس کا خلاصہ نکالنا تھا. تو جو دوست گزشتہ دو نشستوں میں تشریف رکھتے تھے انہیں وہ تمہیدی جملے یاد ہوں گے. میرے خیال میں ان میں سے بہت سے نہیں آ سکے بارش کی وجہ سے. کشمیر میں ایک جگہ مجھے وہ یاد آ گیا، میں آپ کے نشاط تباہ کے لیے بات کر دوں. ہم نے راولپنڈی سے تقریباً جو سفر کیا، پہاڑوں سے گزرتے ہوئے مری سے گزرے، پھر کوہالا سے گزرے، پھر دھیر کوٹ سے گزرے، پھر چمن کوٹ سے گزرے، پھر غازی آباد سے، اور یہ نعمان پورہ سے، اور باغ، اور پھر ٹھلی اور چھتر، اور یہ ہوتے ہوئے تو بالکل آخر میں جا کے جلسہ تھا ہمارا. اور جلسے سے آدھا گھنٹہ پہلے مچلتا ہوا، کڑکتا ہوا، چمکتا ہوا بادل اٹھا ادھر سری نگر کی سائڈ سے. اس کی اٹھان اتنی پرشباب تھی، وہ اس انداز میں گرجتا چمکتا ہوا آیا کہ یہ کچھ کہنے نہیں دے گا ہمیں. آج بارش ویسے بھی وہاں بلا تمہید ہو جاتی، اس لیے کہ بادلوں کی اور فرش کی بے تکلفی ہے، ملے ہوئے تو ہیں ہی. بادل جب آتے ہیں تو پہاڑوں میں وہ بڑی بے تکلفی سے گھل مل جاتے ہیں، بغیر کسی تمہید کے بادل بارش وہاں ہوا کرتی. میرے ساتھ ایک دوست تھے بڑے مستانے سے، پتہ نہیں کیا سوجی اسے، وہ باہر نکلا اور میں نے دیکھا کہ سامنے صحن میں کھڑا ہوا ہمارے کمرے کے سامنے، آسمان کی طرف دیکھ کے کہتا ہے ہم تیری توحید بیان کرنے کے لیے آئے تھے، آج اگر بارش ہوئی اور جلسہ نہ ہوا تو یہاں کے بدعتی، یہاں کے مشرک کہیں گے کہ ان کا کوئی نہیں ہے. تو میں نے اس کو کہا کہ کس سے باتیں کر رہے ہو، جواب نہیں دیا، کھڑا رہا، چپ ہو گیا. پھر کچھ دیر کے بعد وہی بات کہی، میں سمجھ تو گیا تھا. اللہ کی شان یہ ہوئی کہ وہ بادل گرجتا چمکتا ہوا آیا لیکن برسے بغیر گزر گیا، برسے بغیر گزر گیا. تو پھر وہ آ کے میرے ساتھ بیٹھا، کہنے لگا اسی سے باتیں کر رہا تھا جس نے بات مان لی. اللہ کے کچھ بندے، حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت سے ایسے لوگ پھٹے ہوئے کپڑوں والے، الجھے ہوئے بالوں والے،
گرد و غبار سے اٹے ہوئے جسم والے جن کی کوئی بظاہر شخصیت نہیں، پرسنالٹی نہیں، لیکن اللہ کے ہاں ان کا اتنا بڑا مقام ہے کہ اگر وہ کسی بات پر قسم کھا لیں تو اللہ وہ ضرور پوری کرتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری نظر میں جن کا کوئی ویلیو، جن کا کوئی مقام نہیں ہوتا، اللہ کے ہاں وہ اتنے پسندیدہ ہوتے ہیں، اللہ کے ہاں ان کا یہ مقام ہوتا ہے کہ اگر وہ کسی بات پہ قسم کھا لیں تو رب العالمین ان کی لاج رکھتا ہے، انہیں شرمندہ نہیں ہونے دیتا. بہرحال بھئی ہم تو خطاکار سے لوگ ہیں، اور بس یہی کہہ سکتے ہیں کہ جیسا کہ ہمارے مولانا نے فرمایا، اس میں اللہ کی کوئی حکمت ہی ہے، تو اس میں بہرحال گھبرانے کی کوئی بات نہیں. رہی موضوع سے متعلق بات تو وہ ہم نے پورا کرنا ہے جو باقی ہے، اس لیے دو نشستوں سے چلا رہا. میں نے کہا تھا کہ یہ جو معراج ہے یہ صلہ وفا ہے، یہ وفاؤں کا صلہ ہے. تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ان کی وفاؤں کا صلہ عطا فرمایا، لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو انبیاء اور رسول گزرے وہ علاقائی حدود تک ان کی جدوجہد محدود تھی، کسی قوم کی طرف مخصوص علاقے کے لیے، مخصوص قوم کے لیے کوئی بھیجا گیا. بیک وقت کئی انبیاء بھی دنیا میں کام کرتے رہے، مشرق میں کام کر رہا ہے کوئی، مغرب میں کام کر رہا ہے کوئی، افریقہ میں کام کر رہا ہے کوئی، عرب میں کام کر رہا ہے کوئی، ایشیا میں کام کر رہا ہے، بیک وقت کئی انبیاء بھی، تو ان کے وفاؤں کا صلہ ملتا رہا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات کے لیے مبعوث ہوئے، آپ کے مخاطب کسی خاص علاقہ کے لوگ نہیں، کوئی مخصوص قوم نہیں، پوری کائنات انسانی بلکہ حیوانی، ارضی، سماوی، اللہ کی ساری مخلوق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخاطب ہے. آپ نے جنہیں اللہ کا پیغام دیا، کافت للناس ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج بھی اللہ نے وہ عطا فرمایا کہ انبیاء ما سبق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو انبیاء اور رسول گزرے ہیں ان کی زندگیوں میں یہ بلندی کہیں نظر نہیں آتی، یہ رفعت، یہ عروج کہیں نظر نہیں آتی. تمام انبیاء اور رسول کو معراج فرش زمین پہ ہوئے، عرش زمین پر صرف یہی بلائے گئے، باقی سب کو زمین پر معراج نصیب ہوئی، اور رحمت عالم کو آسمانوں سے اوپر لے جایا گیا تاکہ یہ ثابت ہو جائے کہ جتنا زمین سے آسمان اونچا ہے اتنی ہی انبیاء اور رسل سے رحمت عالم کی شان بلند ہے. وہ آزمائش، وہ استقامت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کے سلسلہ میں گوارا کی اور جس سے کامیاب گزرے، جیسا کہ میں نے رات گفتگو کے آخر میں عرض کیا تھا، محبوب ہونے کے باوجود، مقبول ہونے کے باوجود، بے داغ ہونے کے باوجود، جن کی شخصیت و کردار کے ہر پہلو کو
رزق کی نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے. مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ عرب میں کوئی شخص اتنا پسندیدہ نہیں، اتنا محبوب نہیں جتنا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پسندیدہ اور محبوب ہے. لیکن پھر پورا معاشرہ مخالف ہو گیا، پوری سوسائٹی مخالف ہو گیا. جہاں توحید بیان ہوگی وہاں پتھر برسیں گے. راہوں میں کانٹے بچھیں گے. یہ پھولوں کے ہاروں کا راستہ نہیں ہے، یہ نکیل خاروں کا راستہ. حضرت نوح علیہ السلام کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالے گئے؟ کراچی کے بے زبانوں، حضرت نوح علیہ السلام کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالے گئے؟ پلیٹوں سے سجا ہوا دسترخوان بچھایا گیا ان کے لیے، انواع و اقسام کے کھانے بنائے گئے ان کے لیے. یا اللہ، اخلاص کا یہ عالم ہے کہ دن رات ایک کر دی، دن رات ایک کر دی اس کا پیغام پہنچانے میں. اور معاشرے نے کیا کیا؟ فرار اختیار کیا. میں وہی لفظ استعمال کر رہا ہوں جو قرآن میں آئے، فرار اختیار کیا. اور مقابلے میں کہتے تھے، فرمایا لا تذرن آلیہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا وقالوا لا تذرن آلیہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا. سیدنا نوح علی قائدنا علیہ التسلیم ایقان و ایمان کی بلندیوں سے بنی نوع انسان کو اللہ کی طرف بلاتے ہیں، اس کی دعوت پیش کرتے ہیں اور غیر اللہ کی نفی کرتے ہیں. یہ آستانے کچھ نہیں، یہ آستانے کچھ نہیں، یہ گدیاں کچھ نہیں، یہ جبے کچھ نہیں، سب کچھ وہی ہے. یہ سب مارکیٹیں ہیں، جلب منفعت کے حربے ہیں، انسانی حوس کے عملی مظاہرے ہیں. سارا اختیار اللہ کے پاس ہے. غیر اللہ کی ضعیفی کا یہ عالم ہے کہ یہ تو مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے، اگر ان کے سامنے سے مکھی کچھ اٹھا کے لے جائے تو واپس بھی نہیں لوٹا سکتے. یہ سارے جمع ہو جائیں، ان الذین تدعون من دون اللہ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو یہ سب کے سب جمع ہو کر ایک مکھی کو بنانے کی پوزیشن میں بھی نہیں. لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف
الطالب والمطلوب. نمکی کو بنانے کی پوزیشن میں ہے اور اگر وہ کچھ ان کے سامنے سے اٹھا کے لے جائے مکھی اٹھائے گی کیا؟ لیکن ایک بات کہی قرآن کریم کہ وہ اگر ان کے سامنے سے کچھ اٹھا کے لے جائے یہ سارے جمع ہو جائے واپس نہیں لا سکتے، ان کی ناتوانی کا یہ عالم، ان کی بے بسی کا یہ عالم، ان کی ضعیفی کا یہ عالم، ان کی نقاہت و کمزوری کا یہ عالم کہ مکھی تک تو ان کی رسائی نہیں، پھر یہ بڑے بڑے معاملات میں تمہیں کیا فائدہ پہنچائیں گے؟ کچھ نہیں کر سکتے، یہ سب عاجز، وہی مختار، یہ سب سوالی، وہی داتا، کتنی اخلاص سے معمور دعوت ہے یہ. لیکن بیماروں نے کہا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا، اس کی بات نہ ماننا، یہ بزرگوں کا گستاخ لگتا ہے، بزرگوں کا دامن نہ چھوڑنا، بزرگوں سے قریب رہنا، یہ اللہ کے پیارے ہونے کے ناطے سے ہمارے شفاع ہیں، ہمارے سفارشی ہیں، ہم انہیں کہتے ہیں، یہ رب سے کہتے ہیں. بھلا ہم اتنے بلند کہاں ہو گئے کہ رب ہماری سنے، ہماری نہیں سنتا کہ ہم گناہگار ہیں، ان کی سنتا ہے کہ یہ اس کے پیارے ہیں، لہذا ہماری ان کے آگے، ان کی رب کے آگے. اللہ کے پیغمبروں نے بتایا ہے مایوس انسان کو، تم سمجھتے ہو رب العالمین تمہاری سنتا نہیں، اور ہم یہ یقین دلانے آئے ہیں جتنی وہ سنتا ہے تمہاری کوئی اور نہیں سنتا، جتنا وہ تمہارے قریب ہے کوئی اور تمہارے اتنا قریب نہیں. تم گناہگار ہونا تو کیا ہوا، یہی تو اس کا کرم ہے، یہی تو اس کی رحمت ہے، یہی تو اس کی پہچان ہے، وہ نیکوکاروں کی بھی سنتا ہے، گناہگاروں کو بھی مایوس نہیں کرتا. وہ وفاداروں کو بھی نوازتا ہے، گناہگاروں کو بھی محروم نہیں کرتا. تم کہتے ہو ہماری سنتا نہیں، اور وہ منتظر رہتا ہے، اس کی رحمت ہر وقت پکارتی ہے. جب ساری دنیا کی عدالتوں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اس وقت اس کی عدالت کا دروازہ کھلا رہتا ہے، اور وہ پکارتا ہے ہل من مستغفر، ہل من مستغفر، ہل من مستغفر، اے کوئی مجھ سے معافی مانگنے والا، میں تانا بھی نہیں دوں گا، معاف کر دوں گا. اے کوئی مجھ سے سلو کرنے والا، میں ماضی پر شرمندہ بھی نہیں کروں گا، دامن رحمت میں لے لوں گا. قال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارا کرو، میرے سامنے دامن پھیلایا کرو، میرے حضور اشک بہایا کرو، اور جو مجھ سے مانگنے میں
میرے حضور دامن پھیلانے اور میرے حضور اشک بہانے میں کوتاہی کرتے ہیں یا تکبر کرتے ہیں، فطرت انہیں گھسیٹ کر جہنم میں ڈالے گی، فطرت انہیں گھسیٹ کر جہنم میں ڈالے گی۔ ان الذین یستکبرون عن عبادتی قال ربکم ادعونی، تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارو، استجب لکم، میں سنتا ہوں، میں تمہاری دعائیں سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں۔ ان الذین یستکبرون عن دعائی نہیں، عن عبادتی۔ قرآن یہ بتانا چاہتا ہے کہ پکارنا عبادت ہے، پکارنا عبادت ہے۔ ذرا کہیے نا، یا اللہ، آہستہ آہستہ احتیاط کیجئے، یا اللہ۔ یہ آپ نے کیا کیا؟ عبادت کی آپ نے، جزاک اللہ۔ پھر ذرا کہیے، یہ کیا ہوا؟ عبادت ہوئی، عبادت۔ آپ نے اللہ کو پکارا تو کیا ہوا؟ اب اس انداز میں اگر اللہ کے سوا کسی اور کو آپ پکاریں گے تو یہ کیا ہوگا؟ اب یہ بھی کوئی لمبی چوڑی دلیل سے ثابت کرنے والی بات ہے؟ یہ بھی ایسی کوئی بات ہے کہ کسی کی سمجھ میں نہ آئے؟ یہ اور بات ہے کہ کسی نے اپنی سیاسی انفرادیت بحال کرنی ہوں اور مذہب کو استعمال کر کے ووٹ لینے ہوں، یہ اور بات ہے، وہ نہیں مانے گا۔ یہ تو آپ کو پتا ہے سیاست کی مجبوریاں کیسی ہوتی ہیں، لیکن دین کے حوالے سے اس کو سمجھنے میں کوئی دقت نہیں، کوئی ابہام نہیں، کوئی مشکل نہیں کہ یا اللہ پکارنا عبادت ہے، اور اس لہجے میں اس کے سوا کسی اور کو پکارنا کوئی دقت نہیں اس میں۔ اس کے لیے حدیث، تفسیر، اصول فقہ یا ادب کی کتابیں مطالعہ کرنے کی ضرورت نہیں، یہ تو کامن سینس کی بات ہے۔ قرآن کہتا ہے اللہ کو پکارو، وہ تمہاری پکار کو سنتا ہے، اور جو لوگ اس میں تکبر کرتے ہیں فطرت انہیں گھسیٹ کے جہنم میں ڈال دے گی۔ ہم اس لیے کہتے ہیں یا اللہ، اسی کے لیے مخصوص ہے، یا اللہ اسی کے لیے۔ تو یہ طے ہو گیا نا، یا اللہ عبادت اور یا عبداللہ، ایک ایک خطاب کر کے ویسے ہی سامنے کسی کو پکارنا، بھائی کو کہنا یا اخی، بیٹے کو کہنا یا ولد، کوئی کام کے لیے آپ کے سامنے کوئی کھڑا ہے اس کو آپ نے پکارا ہے، یہ اور بات ہے، لیکن کوئی موجود نہیں اور اس کو آپ نے مدد کے لیے پکارا ہے تو یہ صرف اللہ کا حق ہے کہ وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے نظر نہیں آ رہا، آپ کسی مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، اور آپ نے اس کو پکارا ہے۔ اب من یجیب المضطر اذا دعاہ، جب تم پریشانی میں مبتلا ہوتے ہو اور پھر مجھے یاد کرتے ہو تو تمہاری مشکلات میں کام آنے والا کون ہے؟ پوچھا قرآن کریم نے، اب من یجیب المضطر اذا دعاہ، پریشان حال گلچی پھر رہا ہے شاخ گل پر بے دریغ، کون سنتا ہے چمن میں انگلی بیزار کی؟ جی دست گلچی پھر رہا ہے شاخ گل پر بے دریغ، کون سنتا ہے چمن میں انگلی بیزار کی؟ جس کی جو مرضی آتی ہے وہ اپنا مذہب بنا لیتا ہے، کیونکہ محاسبے کا خوف نہیں،
یہاں ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ شرک کرنے والے کو پکڑا جائے گا. اللہ کی توحید میں ملاوٹ کرنے والے کی گرفت کی جائے گی یا دین میں مداخلت کرنے والوں کو سزا دی جائے، ایسی کوئی بات نہیں. لہذا کسی کو آپ منوا نہیں سکتے. اور میرے عزیز دوستو، بڑے آرام سے ایک بات عرض کرتا چلا جاؤں، فرد ہو یا قومیں، اللہ سے اگر توحید میں وفا کر دیں فطرت انہیں بلند کر دیتی ہے. میرے آقا نے اس راستے میں جو قربانیاں دی ہیں، میں ساری کائنات کی لطافتیں قربان کر دوں، ساری کائنات کی ملاحتیں قربان کر دوں، ساری کائنات کا حسن قربان کر دوں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خون اطہر کے ایک قطرے پر، اور توحید کے سفر میں میرے آقا سر سے پاؤں تک لہولہان ہو گئے. اتنا خون بہا میرے آقا کا، اتنا خون بہا میرے آقا کا کہ سر سے پاؤں تک جسم اطہر رنگین ہو گیا. طائف کے سفر میں جوتے اترتے نہیں تھے، خون کی وجہ سے چپک گئے تھے. کیوں؟ بات تو صرف یہی تھی نا کہ مدد اسی سے مانگا کرو، اس کے علاوہ تو کوئی بات نہیں تھی. قولو یہی بات تھی، قولو لا الہ الا اللہ تفلحون. طائف کے مکینوں، جس رب نے تمہیں عزت دی ہے، جس رب نے تمہیں رزق کی فراوانی دی ہے، جس کی عطا کردہ راہ تمہیں سر اونچا کر کے چلتے ہو، جس نے تمہیں باوقار زندگی دی ہے، جبین بھی اسی کے آگے جھکایا کرو، قیام بھی اسی کے در کا کیا کرو، طواف بھی اسی کے در کا کیا کرو، قیام بھی اسی کے لیے کیا کرو، مشکلات میں مدد بھی اسی کے لیے اسی سے مانگا کرو. اس کے سوا کوئی مددگار نہیں، اس کے سوا کوئی حاجت روا نہیں، اس کے سوا کوئی کارساز نہیں، اس کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں. اور یاد ہے آپ کو، میں نہیں کہتا ہوں، میں تو ترجمان ہوں، فطرت کہتی ہے. آنکھیں کھول کے نہیں، آنکھیں بند کر کے سوچئے، گریبان میں جھانک کر کبھی ضمیر کی دنیا میں اتر جائیے اور پوچھیے اپنے ضمیر سے، مشکل کشا کسے کہیں؟ آپ کا ضمیر کہے گا، خاموشی کی زبان میں کہے گا، سکوت کے لہجے میں کہے گا. اور کراچی کے روشن ضمیروں، گفتار میں اتنی فصاحت و بلاغت کہاں جو ضمیر کے سکوت میں فصاحت ہے. ضمیر کی خاموش زبان آپ کو کہے گی، مشکل کشا وہی ہوتا ہے جس پہ خود کبھی مشکل نہیں آئی. جو حاجت مند ہو وہ حاجت روا نہیں، جو خود مشکلات میں الجھا ہوا نظر آئے وہ مشکل کشا نہیں. تو نبیوں رسولوں پہ آزمائشیں آئی ہیں کہ نہیں، مشکلات آئی ہیں کہ نہیں؟ اللہ پہ کبھی کوئی آزمائش آئی؟ اللہ پہ کبھی کوئی مشکل آئی؟ تو پھر مشکل کشا کون ہوا؟ اللہ ہی. میرے بزرگوں، مشکل کشا کون ہوا؟ اللہ ہی. اور میں نے محنت کی ہے اس ہدف پر کہ ہی پر ذرا زور دیا کیجئے، تاکہ بھی کے بیماروں کو بھی اللہ تعالی شفا کاملہ عطا کر دے، وہ بھی سن لیں. مشکل کشا کون ہوا؟ فطرت کا فیصلہ ہے.
اور اسلام دین فطرت ہے، فطرت کہہ رہی ہے مشکل کشا اللہ کے سوا کوئی نہیں، کتنا فطری پیغام ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، کتنا دل نشین اسلوب ہے. لیکن طائف والوں نے کیا کیا، سنگ باری کا نشانہ بنایا، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر پھینکے، تنہا پتھر کھا رہا ہے اللہ کا محبوب، تنہا پتھر کھا رہا ہے اللہ کا محبوب. خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں ایک بھی پتھر اٹھا کے جواب میں نہیں مارا، سارے پتھر سہ گئے، کسی کو گالی نہیں دی، اٹھا کے کسی کو پتھر نہیں مارا. مجھے اجازت دیجئے میں پھر ایک مرتبہ کہتا ہوں کہ اگر تبلیغ کرنی ہے تو یہ ظرف پیدا کرو، اس ظرف کے بغیر کامیابی نہیں ہوگی. جہاں نفسانیت آئے گی، جہاں جذباتیت آئے گی، وہاں تبلیغ نہیں ہوگی. تبلیغ کا اسلوب یہی ہے. آج الیاسی لشکر کو اللہ نے عالمی سطح پر جو فتوحات عطا کی ہیں، جو کامیابیاں عطا فرمائی ہیں، اللہ نظر بد سے بچائے. وہ کیوں؟ کہ انہوں نے گالیاں سن کر تبلیغ کی، گالیاں دے کے نہیں. انہوں نے زخم سہ کے تبلیغ کی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ مسلمان بالکل لولا لنگڑا ہوتا ہے، بس ہاتھ پاؤں باندھ کے پڑا ہوا ہے، جو آئے اسے ٹھوکر بھی لگائے، گالیاں بھی دے اور مار بھی ڈالے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. طائف میں پتھر کھا کر صبر کرنے والا محمد، طائف میں زخمی ہو کر دعائیں دینے والا محمد، بدر و احد میں شجاعت کے جوہر بھی دکھاتا ہے. پھر صرف ہزاروں کے مقابلے میں صرف 313 لے کے آتا ہے اور فتح کے پرچم لہراتا ہے. میدان جہاد وہاں مسلمان سے زیادہ شمشیر زن کوئی نظر نہیں آتا، اور دائی کی حیثیت سے، مبلغ کی حیثیت سے جب یہ اٹھتا ہے تو پھر اس سے بڑا حوصلے والا اور صبر والا کوئی نظر نہیں آتا. یہاں اس کے صبر کا امتحان ہے، وہاں اس کی شجاعت کا امتحان ہے. سب سے پہلے یہاں اس کے صبر کا امتحان ہے دعوت و تبلیغ کے ہدف پر، اور میدان میں اس کے شجاعت کا امتحان ہے، اس کی بہادری کا امتحان ہے. جہاں زخم کھائے، پتھر سہے، گالیاں سنی. آپ کو معلوم ہے جو پتھر مار رہے ہوں وہ زبان سے کچھ نہیں کہتے، جب ہاتھوں سے نشانہ بنا رہے ہیں پتھر کا تو پھر زبان سے کون سا تیر ہوگا جو نہیں چلایا ہوگا. لیکن یہ سارے زخم سہ گیا ہے اللہ کا محبوب، صرف اللہ کی توحید کے لیے، صرف اللہ کی توحید کے لیے. اب رب نے فیصلہ فرمایا کہ اب میں نے اپنے محبوب کو بلند کرنا ہے. طائف کے سفر کے بعد معراج کا واقعہ پیش آیا، شاد بنو ہاشم کا مرحلہ بھی گزرا جس میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کئی کئی دنوں تک فاقوں سے گزارتے ہیں، اصحاب رسول فاقوں سے گزارتے ہیں. سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا مسلسل فاقہ کرنے کی وجہ سے سوکھ گئی تھی، رنگت زرد پڑ گئی تھی، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کئی کئی ہفتوں تک کھانے کو کچھ نہیں ملتا. پھر یہ چند مہینوں کی بات نہیں تھی، 3 سال کا عرصہ شاب بنو ہاشم میں قید و بند کی صعوبتوں میں گزارا، اور انہی تکلیفوں کے نتیجے میں سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہو گیا شاب بنو ہاشم کے بعد. طائف کے مرحلے سے میرے آقا گزرے، اب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وہ بلندی عطا فرمائی کہ پوری کائنات انسانی حیران رہ جائے. اب وہ مرحلہ آیا، وہ وقت آیا کہ جسے سب سے زیادہ ستایا گیا ہے اسے سب سے زیادہ اٹھایا جائے، جسے سب سے زیادہ ستایا گیا ہے اسے سب سے زیادہ بلند کیا جائے.
سب سے زیادہ جسے اذیتیں دی گئی ہیں سب سے زیادہ اسے راحتوں سے ہمکنار کیا جائے، جسے سب سے زیادہ آنسو بہانا پڑے سب سے زیادہ آج اسے تبسم اور مسکراہٹیں عطا کی جائیں۔ معراج کی شب یہی سلا ملا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو، وفاؤں کا سلا ملا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے، قرآن کریم نے اس واقعے کو جب بیان فرمایا، میں نے رات بھی کہا تھا، تو پہلا لفظ سبحان آئے، سبحان الذی۔ اللہ کو پتا تھا کہ عقل انسانی ٹکرائے گی، عقل انسانی کہے گی کہ یہ ماننے والی بات نہیں ہے، انسان اپنے جسم عنصری کے ساتھ عرش بری پہ چلا جائے، یہ کہاں عقل میں آنے والی بات ہے۔ اللہ نے فرمایا تم اپنی عقل کو سنبھال کے رکھو، سبحان الذی۔ عقل و خرد کی جولانیاں وہاں ہوتی ہیں جہاں تم کچھ کرو، جب میں کروں تو وہاں عقل و خرد کا کیا کام، وہاں تو تقدیر کی بات ہے، میری قدرت کی بات ہے۔ تم حیران ہوتے ہو کہ انسان اپنے جسد عنصری کے ساتھ عرش بری پہ کیسے پہنچا، لیکن میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے پہنچایا۔ اب بتاؤ میرے لیے کوئی مشکل بات ہے کہ میں پہنچاؤں کسی کو؟ میں تو جو چاہوں کر سکتا ہوں۔ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، میں جو چاہوں کر سکتا ہوں۔ اے بڑا عجیب اتفاق ہے کراچی والوں، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس واقعے کا اعلان فرمایا کہ اللہ نے مجھے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک اور مسجد اقصا سے عرش معلا تک پہنچایا، میں مسجد اقصا میں آیا، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت کی، پھر آسمانوں سے گزرا، انبیاء کی ملاقاتیں ہوئیں، پھر میں نے جنت میں خوش نصیبوں کا انجام دیکھا، بد نصیبوں کا انجام دیکھا، پھر اللہ کے انوار و تجلیات کا قرب نصیب ہوا، اور یہ سارا سفر ایک ہی شب کے ایک مختصر سے حصے میں ہو گیا۔ تو اس وقت کا دانشور، اس وقت کا دانشور کہنے لگا کوئی انسان عرش پہ کیسے جا سکتا ہے؟ اس وقت کے عقل مند نے کہا، عقل پر ڈپینڈ کرنے والے نے، عقل پر انحصار کرنے والے نے کہا انسان عرش پہ کیسے جا سکتا؟ اور اس دور کا نادان دوست کہتا ہے، یہ نرم، اس سے نرم لفظ مجھے کوئی نہیں مل رہا تھا، نادان دوست، ابو جہل نے کہا تھا انسان عرش پہ نہیں جا سکتا، اور آج کا نادان دوست کہتا ہے عرش پہ تو گیا لیکن انسان نہیں تھا۔ اگر ابو جہل کے سامنے یہ بات ہوتی نا کہ اللہ کے نور کا ٹکڑا عرش پہ گیا ہے تو کبھی وہ انکار نہ کرتا۔ کہ جز بکھرا ہوا تھا وہ جا کے اپنے کل سے مل گیا، ایک جز بکھرا ہوا تھا وہ جا کے اپنے کل سے مل گیا، اس میں حیران ہونے کی کون سی بات ہے؟ لیکن اس کے سامنے جو صورتحال تھی وہ یہ تھی کہ عبداللہ کا یتیم، آمنہ کا لال، باپ والا، ماں والا، خاندان والا، فیملی والا، کنبے والا، بیویوں والا، بچوں والا، بیٹا، باپ، پوتا، بھتیجا، وہ عرش بری پہ گیا۔ کہنے لگا نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اس دور کا نادان دوست کہتا ہے عرش پہ جانے والا انسان نہیں تھا، بشر نہیں تھا، یہ
احمد میں، یہ کہتا ہے احمد میں جو بیچ میں میم کھڑی ہوئی ہے نا، یہ دو متخلل کے طور پر آ گئی ہے بیچ میں، یوں ہی یہ اصل میں ہٹ جائے تو بس. اور واقع معراج نے جہاں آپ کو نماز کا تحفہ دیا، واقع معراج نے جہاں رحمت عالم کی عالمی بلندی اور عالمی رفعت کا اعلان کیا، وہاں واقع معراج نے عقائد کے بھی بہت سے گوشے منور کر دیے، عقیدے کے بھی بہت سے گوشے منور کر دیے. سبحان الذی اسرا، اسرا بھی بنبیہ برسولہ بمحمد نہیں، سبحان الذی اسرا بھی عبدہ، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی، من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. قرآن کریم نے یہ بات بھی واضح کر دی کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد حرام میں تھے تو مسجد اقصا میں نہیں تھے، اور جب مسجد اقصا میں پہنچے تو مسجد حرام سے تشریف لے جا چکے تھے، جب مسجد حرام میں تھے تو مسجد اقصا میں انتظار ہو رہی تھی، اور جب مسجد اقصا میں پہنچے تو مسجد حرام سے تشریف لے جا چکے تھے. یہی بات ہے نا. لیکن میرا نادان دوست کہتا ہے وہ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، یہاں سادہ لوح مسلمانوں کو بے وقوف بنانے کے لیے، ہاں جی، اپنے دسترخوان کو سجانے کے لیے، سادہ لوح مسلمانوں کا ذہنی اور فکری استحصال کر کے اپنا سائز بڑھانے کے لیے کہتا ہے حضور آ گئے ہیں کھڑے ہو جاؤ. کوئی پوچھے اس سے حضور آ گئے ہیں پہلے کہاں تھے، تمہارے پاس کوئی ایسا بٹن ہے دباؤ تو پھر حضور تشریف لے آتے ہیں، یا کوئی آفیشل نمبر دیا گیا ہے آپ کو خاص قسم کا، اس نمبر پہ آپ رنگ کرتے ہیں تو حضور ساری مصروفیات کو چھوڑ کر آپ کے پاس تشریف لے آتے ہیں. نہیں، کوئی حد ہوتی ہے نا. اب اس کے لیے میں دلائل پیش کروں، قرآن و حدیث سے میں دلائل لاؤں آپ کو سمجھانے کے لیے، یہ بات تک بھی کسی کو سمجھ میں نہیں آتی. من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، مسجد حرام سے مسجد اقصا پہنچے اور وہاں سے عرش معلا پہنچے. جو ہر جگہ موجود نہیں ہوتا وہی سفر کرتا ہے یہاں سے وہاں، اور جو ہر جگہ موجود ہو وہ کبھی یہاں اور وہاں کی حد بندیوں سے منسوب نہیں ہوتا. اللہ ہر جگہ موجود تھا، موجود ہے، موجود رہے گا. اللہ کے متعلق کبھی آپ نے سنا کہ وہ خاص وزٹ پر پاکستان آ رہے ہیں، یا اللہ تعالی کسی خاص دورے پر فلسطین تشریف لے جا رہے ہیں، یا بیت المقدس میں تشریف لا رہے ہیں حق تعالی؟ اگر کوئی ایسا کہے تو اس کے بے وقوف ہونے میں یا وہ بے وقوف ہے یا بدنیت ہے. جزاک اللہ. اگر کوئی اللہ کے متعلق یہ بات کہے کہ اللہ ایک ہفتے کے لیے پاکستان آ رہے ہیں، یا ایک ہفتے کے لیے فلسطین تشریف لے جا رہے ہیں، یا کشمیر کے دورے پر آ رہے ہیں، تو یا وہ بے وقوف ہے اور یا بدنیت ہے. جس طرح اللہ کو محدود کرنا حماقت یا بدنیتی کی دلیل ہے، اسی طرح رسول اللہ کو ہر جگہ موجود سمجھنا حماقت یا بدنیتی کی دلیل ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ موجود ہے،
اسی وقت ہو سکتا ہے کوئی درود و سلام بمبئی پڑھ رہا ہو، اسی وقت کوئی درود و سلام نیو یارک پڑھ رہا ہو، اسی وقت کوئی درود و سلام کراچی میں پڑھ رہا ہو، اور اسی وقت کوئی درود و سلام وہاں مدینہ طیبہ میں پڑھ رہا ہو، تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ہوں گے، وہاں ہوں گے، وہاں ہوں گے، وہاں ہوں گے. مولوی صاحب نے جواب دیا، مولوی صاحب کی کیا بات. مولوی صاحب کہتا ہے ٹی وی کی سکرین پر اگر انوسر ہر جگہ نظر آ سکتا ہے تو حضور کیوں نہیں نظر آ سکتا. واہ مولوی صاحب، واہ مولوی صاحب. تو یہ دلیل تو لایا نا ڈھونڈ کے مولوی صاحب. اور آگے بیٹھے ہوتے ہیں جی علم کے بادشاہ، وہ کہتے ہیں نعرہ وہی علم و حکمت کے تاجدار جمع ہوتے ہیں نا جی آگے، جو سامعین ہوتے ہیں وہ بھی تو علم و حکمت کے تاجدار ہوتے ہیں. کیا دلیل لائے ہیں مولوی صاحب؟ پھر مولوی صاحب اگر ٹی وی کے اناؤنسر کو آپ حضور کی ہر جگہ موجودگی کی دلیل بناتے ہیں نا تو شرم کیجئے مولوی صاحب، حضور کی نسبت اناؤنسر ٹی وی کے اناؤنسر سے آپ حضور کی ہر جگہ موجودگی کا ثبوت دیتے ہیں، آپ کو حیا نہیں آتی؟ پھر اپنے متعلق فرمائیے، اگر ٹی وی کا اناؤنسر ہر جگہ موجود ہوتا ہے تو پھر میں بھی بھائی عیش و جبہ و دستار ہر جگہ موجود ہوتا ہوں. ہاں تو بنے نا جی، اپنی موجودگی کے لیے تو دلیل بنائیے. یہ ٹی وی کا اناؤنسر جو بیچارہ تنخواہ پر کام کر رہا ہے، جس کو مہینے کی تنخواہ ملتی ہے اور وہ وہاں کرا کر آ کر خبریں پڑھتا ہے، اس پر دلیل بناتے ہو حضور کی ہر جگہ موجودگی پر؟ تمہیں شرم نہ آئی؟ سائنس کے یہ آلات ہیں بنائے ہوئے، وہ ہر جگہ موجود نہیں ہوتا، اس کے لیے دائرہ ہے. یہ بھی غلط ہے. جس طرح لاؤڈ سپیکر کی آواز میں ویسے بولوں، اگر میں ویسے بولوں تو میری آواز شاید مسجد کی چار دیواری تک محدود رہے، لیکن لاؤڈ سپیکر کے ذریعے بول رہا ہوں تو یہ ذرا دور تک جا رہی ہے، لیکن پورے کراچی میں تو نہیں جا رہی. کیوں میرے بے زبان دوستو؟ ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے بارش آپ کے دل پہ ہی برسی ہے، بجھ گئے ہو. یہ پورے کراچی میں آواز سنائی جا رہی ہے یا چھوٹے سے علاقے میں؟ چھوٹے سے علاقے میں سنائی جا رہی ہے نا. ایمپلیفائر کی وہ جو ہے نا جی اپنا نظام ہے ان کا، یہ کچھ مشینری انہوں نے پرزے جوڑ دیے ہیں، اس کے ذریعے یہ آواز ذرا دور جا رہی ہے، بس ہر جگہ تو نہیں نہ پہنچ رہی. اسی طرح پر مشینری کے کچھ پرزے جوڑ جاڑ کے سائنسی آلات کے ذریعے انسان کی شکل کو یا تصویر کو ایک حلقے تک انہوں نے پہنچا دیا، لیکن وہ پوری کائنات میں تو نہیں دیکھی جا رہی. تو پھر مولوی صاحب یہ بھی بتا دیجیے کہ وہ کون سا اسٹیشن ہے جہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے تشریف لاتے ہیں. من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. پاک ہے وہ رب اکبر جس نے سیر کرائی اپنے بندے کو ایک رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. قرآن نے یہ حقیقت واضح کر دی کہ ہر جگہ ہر وقت موجود. ما یکون من نجوا ثلاثة الا هو رابعهم ولا خمسة الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم. تم دو ہو تو تیسرا وہ، تین ہو تو چوتھا وہ، پانچ ہو تو چھٹا وہ، کم ہو یا زیادہ ہر جگہ وہ تمہارے ساتھ ہے. ثم ينبئهم بما عملوا. اور وہ اس لیے تمہیں بتا رہا ہے کہ قیامت کے دن یہ نہ کہنا کہ ہم نے اس لیے گناہ کیے، تیرے وجود کا ہمیں پتہ نہیں تھا. رب العالمین نے فرمایا میں پہلے تمہیں بتا رہا ہوں، جہاں بھی چھپ جاؤ،
جہاں بھی گوشہ تنہائی ڈھونڈ لو، ساری کائنات پھر سے ساری دنیا سے بچ سکتے ہو لیکن مجھ سے کہیں دور نہیں جا سکو گے، میں ہر جگہ تمہارے پاس ہوتا ہوں۔ یہ شان کس کی ہے؟ صرف اللہ کی۔ لیکن مولوی صاحب اپنے وہ فیرنی کی پلیٹوں کا کی تعداد بڑھانے کے لیے اور یہ سلسلہ جاری رکھنے کے لیے عقیدہ بنا دیا کہ حضور بھی ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، میں بھی کھڑا ہوتا ہوں، تم بھی کھڑے ہو جاؤ جی۔ اور معراج نے حقیقت واضح کر دی، مسجد حرام میں ہے تو مسجد اقصا میں نہیں، مسجد اقصا میں پہنچے تو مسجد حرام سے تشریف لے گئے تھے۔ اور ہر جگہ موجود ہونے والا اگر عرش پہ بھی موجود ہو تو کون سا کمال ہے؟ میرے عزیز دوستوں، میں نے اس روز بھی کہا غالباً لانڈی میں کہ اگر کوئی رحمت عالم کی بشریت کا انکار کرتا ہے تو اصل میں وہ معراج مصطفی کا منکر ہو رہا ہے، نبوت کا بھی منکر ہو رہا ہے، اس لیے کہ کوئی غیر بشر نبی نہیں بنا، آدم سے لے کر رحمت عالم تک جتنے انبیاء اور رسل آئے ہیں علیہم السلام علی قائدنا و علیہم التسلیم، وہ سب کے سب انسان تھے، بشر تھے۔ اللہ نے بصریت کی انگوٹھی میں نبوت کا نگینہ سجایا، بصریت کی انگوٹھی میں رسالت کا ڈائمنڈ سجایا، تو بصریت ظرف ہے نبوت کا، بصریت ظرف ہے رسالت کا۔ گلاس میں دودھ، اور اگر گلاس نہ مانا جائے تو دودھ صاحب کہاں آئیں گے؟ ہوا میں۔ دودھ کو ظرف چاہیے اپنے مظاہرے کے لیے، دودھ کو ظرف چاہیے اپنے مظاہرے کے لیے، اپنے وجود کے ثبوت کے لیے۔ تو اللہ نے نبوت اور رسالت کے لیے بصریت کو ظرف بنایا، اب اگر کوئی بصریت کا انکار کرے گا تو وہ نبوت کا انکار کرے گا، اضافات الشرط فات المشروط۔ ظرف کا انکار ہوگا تو مظروف کا بھی انکار ہوگا۔ جی دوستو، ابھی آپ حضرت علامہ سید عبد المجید عظیم شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو سماعت فرما رہے تھے۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل کے آئیکن کو کلک بھی کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ سب دوستوں تک پہنچ سکے، اور حضرت شاہ صاحب کے بیانات کو اپنے دوستوں میں، اپنے گروپوں میں شیئر بھی کیا کریں تاکہ دین کی باتیں اور دوستوں تک بھی پہنچ سکیں۔ آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔